ऐवान बाला में है, जहां कानून साजी की जाती है, पाकिस्तान का आइन को सामने रखते हुए किसी भी सिस्टम, रियासत और निजाम की सबसे बड़ी जिम्मेदारी होती है कि लोगों की जान, माल और उनकी नामूस की हिफाजत की जाए। पाकिस्तान, जैसा कि हमारे एक मोतबर मुअज़्ज़ज़ वजीर दाखिला ने फरमाया कि कोलैप्स कर चुका हुआ है, ये सिस्टम कोलैप्स कर चुका हुआ है। और अगर एक जिम्मेदार आदमी जो सिस्टम के अंदर है वो ऐसी बात करता है, हम तो पहले से कह रहे थे कि सब कोलैप्स कर चुका हुआ है, इसका सारा सिस्टम कोलैप्स कर चुका हुआ है। अब जो आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूं कि आप जानते हैं कि हुकूमत की जिम्मेदारी होती है लोगों की सेहत का ख्याल रखना, जो हत्ता जो आजाद हैं इनके लिए भी हेल्थ फैसिलिटीज मुहैया करना, ये बुनियादी इंसानी हुकूक में से है, हुकूमत की ड्यूटी उनको मुहैया करे। इस वक्त कोट लखपत जेल में कैदी हैं, जिनमें से एक डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा हैं, 76 साल उनकी उम्र है। उन्हें दहशतगर्दी के केस में पकड़ा हुआ है, वो बहुत बड़ी दहशतगर्द है। उनके ऊपर यानी एंटी टेररिस्ट अदालत में उनके ऊपर केसेस चलते हैं। उनका कैंसर की मरीजा हैं, कैंसर का ट्रीटमेंट चल रहा है उनका, उनको अस्थमा का मसला है, 15-20 कदम नहीं चल सकती, मुश्किल में है। लेकिन उनको किसी किस्म का, एक बुजुर्ग खातून का होने के बावजूद रिलीफ नहीं मिल रहा। इसके बावजूद कि वो मरीज आए, खुद भी अस्पताल के, जेल के अंदर भी इलाज करती है दूसरों का, अभी 15 से 20 कदम से ज्यादा नहीं चल सकती। उनको मोरे की भी तकलीफ है, डॉक्टर ने कहा कि मोरे का ऑपरेशन होना चाहिए इनका, वरना कुछ भी ये अंदर चल भी नहीं सकेंगी। जनाब वाला एक इंसानी मसला है। एक बुजुर्ग खातून है, वो टीचर रही है, मुअल्लिमा रही है, पढ़ाती रही है मेडिकल कॉलेज के अंदर। जब नवाज शरीफ साहब की बीमारी की बात चली तो उन्होंने कहा कि इनको फौरी तौर पर ट्रीटमेंट मिलना चाहिए, और उन्हीं की बुनियाद के ऊपर फिर बाहर भी चले गए। वो खुद इस वक्त विक्टिम है बेमुरव्वती का, बेअखलाकी का, और उनके हुकूक बीइंग एक सीनियर सिटीजन के भी और मरीज होने के भी उनको नहीं मिल रहे हैं। बाकायदा उनके लिए बंदोबस्त होना चाहिए ताकि उनको बाहर भेज दें, घर भेज दें, बाहर अस्पताल में भेज दें, उनको रखें, तो जेल में ना रखें। अब उनको सांस का मसला है, सांस के लिए वो एक चीज कोई आला लगाती है, मशीन लगाती है, रात को 4-4 घंटे बिजली जेल में नहीं होती है, सांस की तकलीफ उनको होती है, हफ्स होती है, मुश्किलात हैं। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हम रातों को खुद तो आराम से सोते हैं। और ये जो सीनियर सिटीजन जो हमारे लिए रोल मॉडल थे, डॉक्टर यास्मीन राशिद एक रोल मॉडल है हमारे लिए, सबके लिए, डॉक्टर्स के लिए, टीचर्स के लिए, माओ के लिए, और उनके साथ इस तरह का जुल्म हो रहा है। मेरी गुजारिश है कि हम इसके लिए आवाज उठाएं, हम बुनियादी इंसानी हुकूक के लिए आवाज उठाएं, हम सारे मिलकर उठाएं। गलतियां आपसे भी होती हैं, इधर से भी होती हैं, लेकिन आए मिलकर इन गलतियों का इजाला करें। जी सर। और इस हवाले से बाकायदा दूसरा, आपके कोलीग यहां पर थे, जनाब एजाज चौधरी साहब, सेनेटर थे, अब बीमार हैं और दिल के मरीज हैं। उनका दिल के हवाले से प्रोसीजर हुआ, प्रॉपर केयर नहीं हुआ, उसका किडनी पर असर हुआ है, और अब उनका किडनी का क्रेडिनेन का मसला बना हुआ है, 3rd स्टेज पे जाकर पहुंचा हुआ है, वो जेल के अंदर है। उनका वजन 55 किलो से भी शायद नीचे आ गया। वो दहशतगर्द है, बहुत बड़ा दहशतगर्द है, वो पार्लियामेंटेरियन दहशतगर्द, सियासतदान दहशतगर्द। ये कब तक सिलसिला चलेगा? मेरी गुजारिश है अपने जो ट्रेजरी के बुजुर्गान हैं वो जरा यहाँ बैठे हुए हैं, इन मसाइल पर तवज्जो दें ताकि हम चीजों को दुरुस्त तौर पर हल कर सके। तीसरी बात, सर बहुत परेशान हूं मैं, ज्यादा तफसील से बात नहीं कर रहा हूं। तो तीसरी बात, बाकी भी कैदी है वहां पर, नौजवान कैदी हैं, बच्चे हैं, छोटे हैं, बड़े हैं। आप जनाब वाला फतुहात का भी इज़हार करते हैं, फतह भी हासिल हुई है, तो जब फतह कोई हासिल होती है तो इंसान अपने बाम को भी उसकी कोई मिठाई शीरीनी देता है। जेल के कैदी जो होते हैं, जिनकी 2 महीने, 6 महीने, 4 महीने जेल होती है, उनको माफ कर दिया जाता है, ईद पर माफ कर दिया जाता है। तो ये जो लोग पॉलिटिकल सियासी कैदी हैं मुख्तलिफ नामों से, 9 मई के हवाले से और हवालों से, इन्हें भी रिलीफ मिलना चाहिए। बहुत ज्यादा जेल काट दी। थैंक यू सर, आपका पॉइंट ऑफ फैसला किया है जी सर। उस फैसले के बाद पाकिस्तान के अंदर एक अच्छी फिजा बन रही थी, हम एक दूसरे के करीब हो रहे थे, दिल करीब हो रहे थे, हील हो रही थी, जो सूरत हाल थी वो उसको बेहतरी आ रही थी, बेहतरी आ रही थी सर, बेहतरी आ रही थी। उस दिन आप बहुत नाराज हुए थे जब आपको इग्नोर किया गया था, तो बेहतरी आ रही थी। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आर्टिकल 190 के तहत हुकूमत बाउंड है, एग्जैक्टली बाउंड है, उस पर अमल करें। 190 सर, 190 बाउंड है। लिहाजा मेरी गुजारिश है कि चीजों को बेहतर होने दें, सियासतदान पाकिस्तान को बेहतरी की तरफ लेके जाएं। जी सर। जब कोर्ट ने फैसला कर दिया, इस पर अमल करें जी सर, और लोगों को थोड़ा सा खुश होने दें और आपस में करीब होने का मौका दें, ताकि इस मुल्क को हम बेहतरी की तरफ ले जा सकें। मुत्तफिका एफर्ट्स के जरिए जो वजीर साहब यहाँ बैठे हुए, आप खुद
میں اس سے زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا Thank you, کیونکہ sir. چاہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل ہو. Thank you, sir. لہٰذا ہمیں توقع ہے کہ آپ اس پر عمل کریں گے اور آج انشاءاللہ العزیز مجھے امید ہے کہ اس پر عمل ہو جائے گا وقت سے پہلے اور پاکستان کے عوام کو خوشی کا موقع ملے گا. ہم سب خوش ہوں گے اور ہم ایک دوسرے کے زیادہ قریب ہو سکیں گے اور مل کر بہتر کام کر سکیں گے. دیکھیں ہمیں سچ بولنا چاہیے اور حقیقت سے کبھی انکار نہیں کرنا چاہیے. سچ کبھی شکست نہیں کھا سکتا, سچ ہمیشہ جیت جاتا ہے. کچھ حقائق ایسے ہمارے وطن کے ہیں جو سچ ہیں, حقیقتیں ہیں, ہم ان کو جھٹلا نہیں سکتے. آپ ماشاءاللہ پڑھے لکھے آدمی ہیں, وکیل بھی ہیں, لائر بھی ہیں, پولیٹیشین بھی ہیں, پارلیمانی لیڈر بھی ہیں, آپ کا تجربہ بھی ہے. منسٹر صاحب آ جائے. منسٹر صاحب, آپ کے منسٹر صاحب, آپ کے جو جوابات ہیں ہم ان سے مطمئن نہیں ہیں. دیکھیں شیر سے مخاطب ہو جائیں سر, آپ ڈپٹی چیئرمین رہے ہیں سر, پلیز. کرتا ہوں, مطمئن نہیں ہے. میں نے پہلے ڈاکٹر یاسمین راشد صاحب تو کہا کہ 15 سے 20 قدم نہیں وہ چل سکتی. انہوں نے کہا 9 مئی میں کور کمانڈر کے حملے, گھر کے حملے میں وہ شریک تھی. سر یہ الزام ہے, یہ بہتان ہے. ایک انتہائی معزز خاتون پر, ایک ایسی شخصیت جس سے سب آپ بھی ان سے محبت کرتے ہوں گے, ہر کوئی ان کا احترام کرتا ہے, وہ ایسی خاتون نہیں ہے. وہ تو رو کری تھی. پھر خان صاحب نے کہا کہ آپ آئیں, جو مجرم ہے اس پہ چلائیں, CCTV کیمرے کی فوٹیجز لے کے آئیں, فری اینڈ فیئر ٹرائل کریں ان کا. سر وہ دہشت گرد نہیں ہے, وہ مجرم نہیں ہے, وہ مجرمہ نہیں ہے, اس نے یہ جرم انجام نہیں دیا جس کی سزا مل رہی ہے. پھر وہ کینسر کی مریضہ ہے, اس کا علاج ہو رہا ہے. وہ دل کیا اسے کہتے ہیں, کبھی کمر کی جو موریں ہیں ان کی مریضہ ہے, استھما کی مریضہ ہے, وہ نہیں چل سکتی ہیں. ہر ایک انسانی مسئلہ ہے. آپ ان کو انسانی حوالوں سے دیکھیں. آپ کہیں جناب والا وہ مجرمہ ہے, اس نے جرم انجام دیا ہے, وہ 9 مئی کے حملوں میں کور کمانڈر کے گھر پر شریک ہے. کوئی سوچ سکتا ہے؟ کیونکہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ایسا قدم بھی اٹھا سکتی ہیں, سوچ بھی سکتی ہیں. خدا کے لیے ایسا نہ کریں. سیاستدان ہونے کا میں نے کل پرسوں بھی کہا تھا کہ مجھے جرم نہ بنے کہ سیاست جرم ہے. اتنی معزز خاتون. اسی طرح سے جناب اعجاز چودھری صاحب کے بارے میں سر, وہ ان کا صحیح علاج نہیں ہو رہا ہے. ان کا پروسیجر ہوا دل کا, اس کے بعد ان کو ٹریٹمنٹ صحیح نہیں کیا گیا اور اس کے بعد ان کی صورتحال ان کی کڈنیز کے اوپر اثر ہو گیا ہے. تھینک یو سر. خان صاحب کا جو مسئلہ ہے, دیکھیں خان جب کورٹ کا فیصلہ آیا پورے پاکستان کے اندر ایک اچھی ویو گئی ہے لوگوں کی اور صورتحال بہتری کی طرف جا رہی تھی. آپ نے اننیسیسری قدم اٹھایا ہے, نہیں اٹھانا چاہیے تھا آپ کو. کیوں پہلے, لہذا میں اس پر زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا, لیکن آرٹیکل 190 اب سے کہتا ہے آپ کو باؤنڈ کرتے اس پر عمل کریں. آپ اس پر عمل کریں, بالآخر دودھ میں مینگنیاں نہ ڈالیں. تھینک یو سر. اور اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تھینک یو سر. لہذا میری گزارش ہے کہ جو جواب دیے جاتے ہیں کم از کم ان کی کوئی حقیقت تو ہونی چاہیے نا. تھینک یو سر. آپ خود ہمیں کیا کہتے تھے, ابھی کیا کر رہے ہیں. تھینک یو سر. اس لیے ضروری ہے کہ اس مسئلے کے اوپر ہماری پہلے بھی ان سے ملاقاتیں رہی ہیں, اس کو سیاسی نقطہ نظر سے دیکھیں. تھینک یو سر. پاکستان کی بہتری کے نقطہ نظر سے دیکھیں. پاکستان کے عوام کے دلوں میں ایک سکون کے حوالے سے دیکھیں. پاکستان پہلی تباہی کی طرف جا رہا ہے. پولیٹیکل ریکنسلیشن کی ضرورت ہے. یہ وقت ہے کہ آپ اس کے ذریعے پولیٹیکل ریکنسلیشن کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے سر. ملک کو بہتر کر سکتے ہیں. تھینک یو سر. آپ کی حکومت کوئی نہیں کرائے گا. ہم کبھی بھی اس طرح سے کام نہیں کریں گے جیسے آتے ہیں جناب والا کسی کے ساتھ مل کر عدم اعتماد کر کے آپ کو کھٹے لینے لگائیں کسی کے ساتھ, کالے ازما کے ساتھ مل کر. ایسا نہیں کریں گے. نہ ڈریں, نہ گھبرائیں, خدا خیر کرے گا انشاءاللہ, لیکن جس کا حق ہے اس کو دے. شکریہ. تھینک یو سر. کوشچن نمبر 70 سینیٹر. Please order in the house. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سر ماشاءاللہ چیئرمین سینٹ صاحب, آپ سینئر پولیٹیشین ہیں, یہاں سیزنڈ پولیٹیشین بیٹھے ہوئے ہیں, سینیٹرز بیٹھے ہوئے ہیں. سر میں یہاں پر بالکل کیا کہتے ہیں کہ ایک ابتدائی طالب علم کے طور پر یہاں سینٹ میں ہوں. سر میرا ایک سوال ہے کہ اس طرح سے بل پاس کرائے جاتے ہیں, کوئی حادثہ ہو گیا ہے؟ اس طرح سے تو نہیں ہوتا. یہ تو کوئی قانون سازی کا دنیا میں طریقہ ہی نہیں ہے. ایسے قانون بنائے جاتے ہیں اچانک آسمان سے جیسے کوئی چیز گرتی ہے. سر اس کو پراپر پروسیجر کے تحت کرنا چاہیے, ہمیں پہلے ملنا چاہیے. ابھی تک میرے پاس میرے خیال میں نہیں ہے یہاں پر آگے کیبل وکی سے ابھی آیا یہ ہے. ٹھیک ہے, ایک صفحہ دیا. تو سر میری گزارش یہ ہے کہ جو طریقہ کار ہے بل کو آپ پڑھ لیں. ابھی کیا پڑھنا ہے سر اس کو, ابھی کیا ہے یہ, ابھی کیا ہے سر. یہ ایسے ہوتا ہے بل پاس ہونا, اگر 2 دن بعد ہو جائے, 3 دن بعد ہو جائے, 4 دن بعد ہو جائے, پہلے مل جائے, اس پہ مطالعہ کیا جائے, بحث کی جائے, ڈیبیٹ یہاں پر ہو, پھر پاس ہو جائے, کوئی مسئلہ ہے؟ دیکھیں میں لیڈر آف دا اپوزیشن, میں آپ سے ایک گزارش کروں. یہ ایک بل پاس ہوا ہے, ایسی روایت نہیں ٹھیک. آپ سنیں. قانون سے جب میں بات کروں میری بات چلے بولیں. بسم اللہ. ایک بل پاس ہوا ہے. اب یہاں حادثہ ہوا ہے سر, یہ جو بھی ہوا ہے, یہاں گورنمنٹ کا بل ہے وہ لے کر آئے ہیں. اب اس کے لیے بحث کے لیے میں نے لیڈر آف دا اپوزیشن کو ٹائم دیا سر,
اور آپ اگر بحث کرنا چاہیں کریں. سر ہم اس رویے کی I have to take the sense of the house. سر اس کو کمیٹی میں بھیجیں. ہم اس رویے کی مخالفت کرتے ہیں, احتجاج کرتے ہیں اس پر. یہ درست طریقہ نہیں ہے. پلیز سر آپ اس کو آپ ماشاءاللہ انتہائی عقل مند سمجھدار جو یہاں پر بیٹھے باوقار شخصیت ہیں, اس کو جو طریقہ کار ہوتا ہے قانون سازی کا اس کے مطابق چلائیں, اور اچانک نہ کریں. بھی حادثہ ہو گیا ہے, خدا نہ خواستہ کوئی طوفان آ گیا ہے, زلزلہ آ گیا ہے, 2-4 دن بعد ہو جائے, 5 دن بعد ہو جائے, کیا حرج ہے اس میں؟ آپ نے یہ رویہ ٹھیک نہیں ہے. آپ نے پڑھ لیا.